السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سب سے پہلے میں تمام لوگوں سے یہ درخواست کرنا چاہتا ہوں اور میں اپنے تمام لوگوں سے میرے کسی فیل سے یا کسی بھی وجہ سے کسی کی اگر دل آزاری ہوئی ہو، دل شکنی ہوئی ہو، تو خدا را مجھے معاف کریں، اور میں نے اپنی طرف سے تمام لوگوں کو معاف کیا، میرے رب نے، میرے اللہ تبارک تعالیٰ نے معاف کیا. شب برات کے حوالے سے میں اتنا کہنا چاہتا ہوں کہ بہت برکتوں کی، رحمتوں کی رات ہے. اس رات میں اپنے مرحومین کو ایصال صبا پہنچانا اور ان کے لیے فاتحہ کرنا، ان کی مغفرت کی دعا کرنا، لیکن یہ تمام کام اپنے گھروں پہ کیے جانے ہیں. قبرستانوں میں جس طرح حاضری اس رات میں دی جاتی رہی ہے، اس بار لاک ڈاؤن کی وجہ سے ہمیں خاص طور سے لاک ڈاؤن کی پوری طرح سے اس میں حکومت کا تعاون کرنا ہے. اور کسی بھی حال میں لاک ڈاؤن ٹوٹنے کا مطلب یہ ہے کہ ہم اپنے ملک کا نقصان کر رہے ہیں، اپنا نقصان کر رہے ہیں، اپنے بچوں کا نقصان کر رہے ہیں. جو کچھ بھی سختی میں دیکھ رہا ہوں، اس سختی کو یہ نہ سمجھا جائے کہ پولیس آپ کے ساتھ زیادتی کر رہی ہے یا پولیس آپ کے ساتھ دشمنی کر رہی ہے. یہ سختی کو آپ یہ سمجھو کہ پولیس آپ کے ساتھ زیادتی نہیں کر رہی، بلکہ آپ کے ساتھ ہمدردی کر رہی ہے کہ آپ کو اس موذی اور مہلک مرض سے بچانے کی کوشش کر رہی ہے. میں تو اس حوالے سے یہاں تک کہوں گا کہ 14 کو شاید 14 تک مدت ہے اس لاک ڈاؤن کی. مجھے یہ لگتا ہے کہ لاک ڈاؤن فی الحال اس کو ختم کرنا، مجھے لگتا ہے کہ یہ نقصان دہ ہوگا. جو کچھ بھی محنت اور کوششیں ہوئی ہیں، اس کو نقصان پہنچے گا. جب تک یہ نمبر جو روز بڑھ رہے ہیں، یہ نمبر جب تک کم ہونا شروع نہ ہو، تب تک لاک ڈاؤن ختم کرنا مجھے لگتا ہے کہ قطعی مناسب نہیں ہوگا. اس مہلک وائرس سے ہمیں جدوجہد کرنی ہے اور قربانی دینی ہے. خاص طور سے پوری دنیا کے لیے یہ اور بات ہے کہ یہ کورونا وائرس بہت خطرناک ہے، اور جیسے پہلے تعاون کے بارے میں سنا ہوگا، تمام لوگوں نے تعاون پھیلا تھا، پلیگ کا ایک زور ہوا تھا، اور لاکھوں، دنیا میں لاکھوں لوگوں کی موت ہوئی تھی. ایسا ماحول مجھے لگ رہا ہے، خدا نہ کرے اگر ہم نے لاپرواہی کی، تو دنیا میں جو کچھ ہو رہا ہے وہ اپنی جگہ ہے، لیکن ہندوستان کے لیے ہماری یہ ذمہ داری ہے کہ ہندوستان کو اور ہندوستانیوں کو اس خطرناک وائرس سے حتی الامکان ہم اپنی کوشش یہ کریں کہ اس مہلک وائرس سے ہم اپنے لوگوں کو بچا سکیں. دنیا کے لیے خطرناک یہ وائرس ہو سکتا ہے، لیکن ہندوستان کے لیے میرا ماننا یہ ہے کہ اس مہلک وائرس سے زیادہ خطرناک اگر کوئی وائرس ہے تو سامپردائکتا کا وائرس ہے، جو ہندوستانیوں کے دل و دماغ میں پیوست ہو چکا ہے. کورونا سے تو ہم مل کے متحد ہو کر لڑ لیں گے، لیکن اس وائرس سے لڑنے کے لیے بھی ہمیں کوئی کوشش کرنی چاہیے، اس کے علاج کے لیے بھی ہمیں کوئی کوشش کرنا چاہیے، اس کے علاج کے لیے بھی ہمیں کوئی ایسا ٹیکہ بنانا چاہیے کہ ہندوستانیوں کے دلوں سے وہ نفرتیں کسی صورت سے کم کی جا سکیں. اور جو فرقہ پرستی کو بڑھا، آج بھی میں دیکھ رہا ہوں کہ اس خطرناک حالات میں بھی کچھ لوگ ہیں جو فرقہ پرستی کو بڑھاوا دینے کا کام کر رہے ہیں. میری حکومت سے یہ درخواست ہے کہ ہم کورونا وائرس کے لیے ہم حکومت کے ساتھ کھڑے ہیں، اور ہمارا ماننا یہ ہے کہ حکومت جو کچھ بھی کوشش کر رہی ہے،
وہ ملک کے لیے ضروری ہے، کرنا چاہیے، لیکن جو فرقہ پرستی کا ماحول کچھ میں چینلوں پہ بھی دیکھ رہا ہوں، جو فرقہ پرستی کا ماحول وہ لوگ بنانے کی کوشش کر رہے ہیں اور مسلمانوں کو بدنام کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اس چیز کو بھی فوراً روکا جانا بے حد ضروری ہے، کیونکہ کورونا سے زیادہ ہمارے دیش کے لیے اگر کوئی گھاتک ہے تو وہ سامپردائکتا کا وائرس ہے جو یہاں کے ہندوستانیوں کے دل و دماغ میں پیوست ہو چکا ہے۔ دوسری بات یہ کہ مسلمانوں کے حوالے سے میں صرف اتنا کہوں گا کہ مسلمان قبرستان اس بار نہیں جائیں گے، حکومت کا پورا تعاون کیا جائے گا اور اپنے گھروں میں عبادت کریں گے، کیونکہ شب برات کی پرسوں 9 اپریل عبادت کی رات ہے، بہت برکتوں والی رات ہے۔ اس رات میں اگر اپنے گھروں میں ایمانداری کے ساتھ پوری رات نمازوں میں گزارو گے، نوافل ادا کرتے رہو گے، تو مجھے یقین ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ تمہارے لیے آسانی کا راستہ ضرور بنائے گا۔ دوسری بات، پولیس سے کہیں مزاحمت کرنے کی ضرورت نہیں ہے، پولیس جو کچھ بھی کوشش کر رہی ہے آپ کو اس میں اس پولیس کا تعاون کرنا ہے۔ خاص طور سے ہماری ذمہ داری اس وقت وہ غریب، وہ مزدور، وہ کمزور طبقہ جو روز کمانے اور روز کھانے والے لوگ ہیں، ان کی مدد کرنا، یہ اس وقت ہم لوگوں کی ذمہ داری، جو صاحب حیثیت لوگ ہیں میری ان سے درخواست ہے کہ اپنے اپنے محلے، اپنی اپنی گلیوں کی ذمہ داری اگر خود لے لیں گے تو ان غریبوں کو کھانے پینے کے انتظام کے لیے گھر سے باہر نہیں نکلنا پڑے گا۔ گھر سے، گھر میں رہ کر ہم اس کورونا وائرس سے لڑ سکتے ہیں، اس سے ہمیں جدوجہد کرنا چاہیے۔ یقیناً یہ اللہ کا عذاب ہے اور اللہ کے عذاب سے نجات حاصل کرنے کے لیے یہ ضروری ہے کہ ہم اپنے اعمال کو درست کریں اور اپنے گناہوں سے توبہ کریں، صرف دل سے اپنے رب کی بارگاہ میں سجدہ ریز ہو جائیں اور اپنے ملک اور اپنی ملت کی بہتری کی دعا کریں۔ میں ایک بار پھر تمام لوگوں سے، جیسا میں نے دیکھا اخبارات میں بھی دیکھا میں نے کہ کئی جگہ، خاص طور سے ایک بات میں کہنا چاہتا ہوں کہ تبلیغی جماعت کے حوالے سے، تبلیغی جماعت نے یقیناً بے محل اجتماع رکھا اور انہوں نے لاپرواہی کی جس کا خمیازہ پوری قوم کو بھگتنا پڑ رہا ہے، لیکن اتنا میں ضرور کہنا چاہوں گا کہ کم سے کم بریلی میں تو تبلیغی جماعت سے متعلق کوئی ہو ہی نہیں سکتا، لیکن بریلی میں بھی اور دوسری جگہوں پہ بھی میں دیکھتا ہوں کہ تبلیغی جماعت سے جوڑنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ تبلیغی جماعت سے ہمارا اختلاف، مسلکی اور عقائد کا اختلاف پہلے سے ہے اور وہ رہے گا۔ تبلیغی جماعت کے حوالے سے میں صرف اتنا کہنا چاہتا ہوں کہ انہوں نے، اتنا میں مان سکتا ہوں کہ ان سے بھول ہو سکتی ہے، غلطی ہو سکتی ہے، لاپرواہی سے انہوں نے کام کیا، لیکن ملک کو نقصان پہنچانے کے لیے یا ملک میں وائرس پھیلانے کی انہوں نے کوئی کوشش کی ہے، یہ میں ماننے کے لیے اس لیے تیار نہیں ہوں کیونکہ وائرس پھیلانے کے لیے مجھے پہلے وائرس اپنے میں پیدا کرنا پڑے گا اور اپنے آپ کو ہلاکت میں ڈالنے کے لیے میں سمجھتا ہوں کوئی تیار نہیں ہوگا۔ اس لیے میری تمام لوگوں سے یہ درخواست ہے کہ کورونا وائرس کو لے کر اس میں فرقہ پرستی اور نفرتوں کا ماحول بنانے کی کوشش نہ کی جائے، یہ ہندو اور مسلمان بلکہ تمام لوگوں کے لیے یہ مہلک ہے، جان لیوا ہے، خطرناک ہے، اسے ہم سب کو مل کے اس سے جدوجہد کرنی پڑے گی اور لاک ڈاؤن کی پابندی کرنا ہماری ذمہ داری ہے۔ مجھے لگتا ہے کہ لاک ڈاؤن اگر 14 کو ختم کر دیا گیا، اگر 14 کو لاک ڈاؤن ختم کیا بھی جاتا ہے تو میری تمام لوگوں سے یہ درخواست ہے کہ لاک ڈاؤن ختم ہونے کے بعد بھی پوری احتیاط رکھیں اور کم سے کم گھروں سے اپنے نکلیں۔ لاک ڈاؤن اگر حکومت اٹھا بھی لیتی ہے تب بھی ہمیں اس وائرس سے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کرنا ہے اور حتی الامکان اپنے گھروں میں رہنا ہے۔ یہ بس سمجھو کہ حکومت ہمیں ہمارے گھروں میں رکھنے کی کوشش کر رہی، حکومت آپ کو اور اپنے دیش کو اس
مہلک وائرس سے بچانے کی کوشش میں ہے، اور اس کوشش میں ہمیں حکومت کے ساتھ کھڑا ہونا ہے، پولیس کا تعاون کرنا ہے، پرشاسن کا تعاون کرنا ہے، کسی قسم کی ہمیں جد و جہد نہیں کرنی ہے. اگر جو ضروری کام ہے اس کے لیے مدت دی جاتی ہے، انہی اوقات میں نکلیں، اس کے علاوہ کسی بھی حالت میں اپنے گھروں سے باہر ضروری کام ہو صرف ضروری کام سے گھر سے باہر نکلیں، باقی کسی بھی حال میں اپنے گھر سے باہر نہ نکلیں. اور گھر میں بھی آپس میں بھی محتاط رہیں، احتیاط رکھیں، کیونکہ میں اگر کورونا کی زد میں آتا ہوں تو میرے بچے مشکل میں آئیں گے، میرا خاندان مشکل میں آئے گا، میرا محلہ مشکل میں آئے گا. ایک میں نے دیکھا سبھاش نگر میں صرف ایک ملا، اس کی وجہ سے پورا علاقہ مشکوک ہو گیا. اس لیے اگر آپ اس کورونا کی خدا نہ کرے زد میں آ جاتے ہیں تو آپ کی پوری بستی، آپ کا پورا گاؤں مشکوک ہو جائے گا. تو اپنی بستی اور اپنے گاؤں کو بچانے کے لیے یہ آپ کی ذمہ داری ہے کہ آپ اپنے آپ کو اس وائرس سے بچانے کی حتی الامکان کوشش کریں. خدا حافظ. السلام علیکم.